बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार हो जाने वाला एक हलवा। ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार का बनता है और बहुत जो है ना वो इजी बन जाता है, लेकिन टाइम इस पे थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। बस यहाँ पे हमने जो है ना एक पैन में लिया है, तकरीबन एक आधा किलो हमने दूध लिया है पहले। उसके हमने ये अंदर डाली है समनक, ये जो अंगूरी जिसको बोलते हैं या सब्ज़ाटा बोलते हैं, जो गंदम के साथ जो तैयार किया जाता है ना, वो हमारे पास है। ये हमारे पास है समनक, और इसको हमने जो है ना आधा किलो दूध के अंदर जो है ना 1 कप भर के जो है ना ये शामिल किया। और इसके बाद इसके अंदर जो है ना 1/3 कप जो है ना वो हमने इसके अंदर मैदा शामिल किया। और इन दोनों चीज़ों को शामिल करने के बाद हमने इसके अंदर शामिल कर दी है चीनी, और ये भी हमने शामिल की है 1 कप भर के। और क्योंकि हलवे जो होते हैं ना उनमें चीनी की क्वांटिटी और जो घी की क्वांटिटी है वो जो ना एक रखते हैं, फिर उसका जो अच्छा टेक्सचर आता है। बस हमने इन तीनों चीज़ों को अच्छे से जो है ना वो मिक्स कर लेना है यहाँ पर। और यहाँ पर उसको अच्छे से पहले जो ना भी हमने आग इसकी जो है ना वो नहीं जलाई, हमने ठंडा ही इसको मिक्स करना है आग के ऊपर। अगर हमारा दूध जो गर्म हो जाएगा ना तो ये मिक्स करना और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, इसलिए हमने पहले अलग से थोड़ा सा दूध लिया, उसके अंदर हमने जो ना ये तीनों चीज़ें शामिल की हैं। अच्छे से उसको विस्क के साथ जो ना हम इसको करेंगे, अच्छे से फेंट लेंगे ताकि हमारे इसके अंदर जो ना कोई भी गुठली ना रहे। बस अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लेना। उसके बाद हमने जो है ना अपनी आग को जलाना है। यहाँ पर अच्छे से उसको ऐसे मिक्स करना है कि इसके अंदर जो ना बिल्कुल वो ऐसे मुलायम जो है ना वो मिक्स हो जाए और उसके अंदर कोई गुठली ना रहे। इसके बाद हमने जो है इसकी आग जो है ना वो जला दी, और इसको अभी भी हमने जो है ना हल्का हल्का सा हिलाते जाना है। इसको आग जला के भी इसको छोड़ना नहीं है, फिर भी इसकी गुठली बन जाएगी। अगर चाहे अपने पहले इसको अच्छे से मिक्स किया हो तब भी आपने इसको जो है ना अच्छे से साथ साथ इसको हिलाते जाना जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। यहाँ पर हमारा माशाल्लाह से जो मटेरियल है ये बिल्कुल जो है ना थिक फॉर्म में आ गया। इसको हमने आग जला के इसको अब साथ साथ मिक्स करते गए, और अच्छे से इसको जो है ना जब ये गाढ़ा हो जाएगा उसके बाद हम इसके अंदर जो है ना वो मज़ीद दूध ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने मज़ीद इसके अंदर जो ना फुल फैट मिल्क जो है ना वो 2 किलो इसके अंदर जो ना मज़ीद दूध शामिल कर दिया। आप चाहें तो जो फ्रेश मिल्क आते हैं वो भी ले सकते हैं, या जो डब्बे वाले आते हैं वो भी ले सकते हैं, लेकिन ये कि फुल फैट मिल्क होगा तो वो बहुत अच्छे से जो है ना उसका जो जायका जो टेस्ट उसका ना वो बहुत अच्छे से आता है। यहाँ पर हमने इसके अंदर जो ना 2 किलो दूध जो है वो शामिल कर दिया, और उसको थोड़ा सा जब बॉयल आ गया उसके बाद हमने इसके अंदर शामिल कर दी है टाटरी। टाटरी को हमने यहाँ पर जो है ना वो पानी के अंदर थोड़ा सा मिक्स करने के बाद इसके अंदर शामिल किया, और यहाँ पर हमारा जो दूध है वो हल्का हल्का सा जो है ना वो फटना शुरू हो गया। हमने टाटरी की क्वांटिटी या फिर उसके अंदर सिरका शामिल कर दें या इसके अंदर नींबू शामिल कर दें। आपने जस्ट इसको जो दूध हमारा है वो इसके साथ हमने इसको जो है ना वो फट जाएगा। हमने यहाँ पर अपने दूध के जो टेक्सचर को देखना है। अगर हमें इसके अंदर जो ना वो कम लगे तो हम इसके अंदर मज़ीद जो ना वो लीमू का रस शामिल कर सकते हैं, या टाटरी को ही मज़ीद थोड़ा सा पानी के अंदर शामिल करके ना हम इसके अंदर जो ना वो डाल सकते हैं। यहाँ पर हमारा माशाल्लाह से जो दूध का टेक्सचर है जो हमें चाहिए वो आ गया है। बस अभी हम जो है ना इसको पकने देंगे, अपनी आग को हम जो है ना वो मीडियम रखेंगे, और यहाँ पर हम इसको पकने देंगे। और यहाँ पे हमने जो है ना वो लिया है केवड़ा एसेंस, और उसके अंदर जो है ना हमने शामिल कर दी है इलायची। इलायची को हमने मुंह खोल के इसके अंदर जो है वो शामिल कर दिया, और इसके अंदर थोड़ा सा हमने शामिल कर दिया है फूड कलर, ताकि हमारे हलवे का जो कलर है वो भी माशाल्लाह से बहुत अच्छा आए। और यहाँ पर हम जो है ना इसको बस पकने देंगे, और साथ साथ इसको जो है ना वो थोड़ा थोड़ा हिलाते भी जाएंगे ताकि ये जो है ना वो नीचे ना लगे। आप नॉन स्टिक पैन ले, वो आपके लिए जो है ना वो इजी रहेगा। और अगर आपके दूसरा पैन हो तो तब आप बस थोड़ा सा इसको जस्ट हिलाना है ताकि ये नीचे ना लगे। नीचे लग जाएगा तो इसका जो टेस्ट है उसमें फ़र्क आ जाएगा। बस हमने इसको जो है ना थोड़ा सा भी ड्राई करना है, ड्राई फॉर्म में लेके आना। जो हमारे दूध जो फटने के बाद उसके अंदर पानी था, हमने उसको जो है ना वो ड्राई फॉर्म में लेके आना। यहाँ पर हमारा माशाल्लाह से जो टेक्सचर इसका मज़ीद जो है ना वो अच्छा हो गया है, थोड़ा सा ड्राई हो गया है, थोड़ा थिक फॉर्म में आ गया। बस अभी हमने इसको जो है ना वो आग के साथ बिल्कुल जो है ना ड्राई करते जाना है। और उसके बाद इसके अंदर शामिल कर दिया हमने 2 टेबल स्पून भर के जो है ना हमने इसके अंदर देसी घी शामिल कर दिया। ये हलवा बहुत ही ज़्यादा जो है ना वो मज़े का भी बनता है, और बहुत ज़्यादा जो ना ग़िज़ाइयत से भरा हुआ भी है। आप ये बड़ों के लिए बनाएं, जो हमारे माँ बाप हैं, जो हमारे बड़े हैं, उनके लिए आप बनाएं, अपने हस्बैंड के लिए बनाएं, बच्चों के लिए बनाएं। ये जो है ना ये मतलब ताकतवर भी है और माशाल्लाह से बहुत अच्छा है। आप इसको खाओ, आपको टेस्ट भी इसका आएगा।
اور اس کا جو زیادہ استعمال ہے وہ آپ کے لیے فائدہ مند بھی ہے۔ تو یہ ماشاءاللہ سے ہمارا حلوہ جو ہے نا یہ بہت ہی زیادہ مزے کا بنتا ہے، آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجئے گا۔ یہاں پر ہم نے جو ہے نا اس کو ذرا تھوڑا سا اور تھک ہو گیا، ہم نے اس کے اندر تھوڑا سا اور تقریباً جو ہے نا وہ ہم 1 ٹیبل اسپون بھر کے جو ہے نا ہم نے اس کے اندر مزید دیسی گھی کو شامل کر دیا۔ ہم نے اس کو گھی کے اندر ہی بھوننا ہے۔ آپ اس کی غذائیت کا یہاں سے ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک تو ماشاءاللہ سے اس کے اندر دودھ ہے، اوپر سے اس کے اندر گندم ہے، اور اس کے ساتھ اس کے اندر جو ہے وہ دیسی گھی ہے۔ تو ماشاءاللہ سے یہ جو ہے نا یہ تو زبردست ایک جو ہے نا ہمارے پاس ایک ڈائٹ پلان ہے۔ اگر ہم اس کو جو ہے نا وہ ڈیلی اپنی جو خوراک میں ہم اس کو ڈیلی جو ہمارا ایک مینیو ہے اس میں ہم تھوڑا سا اس کو شامل کر لیں تو مزے ہی آ جائے ماشاءاللہ سے۔ یہ بہت ہی زیادہ جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہیلدی ہے۔ اور یہاں پہ ساتھ ہم نے پین لیا، اس کے اندر ہم نے 1 ٹیبل اسپون بھر کے جو ہے نا وہ دیسی گھی شامل کیا، اس کے اندر جو نٹس ہم نے اس کے اندر شامل کرنے ہیں ان کو ہم تھوڑا سا جو ہے نا فرائی کر لیں گے، وہ بھی ہم نے دیسی گھی کے اندر ہی فرائی کیے۔ اس کے اندر ماشاءاللہ سے دیسی گھی کا استعمال جو ہے نا یہ بہت ہی زیادہ جو ہے نا وہ اس کو ہیلدی بنا دیتا ہے۔ بس ہم نے ہلکا ہلکا سا اس کو جو ہے نا ڈرائی کر لیا۔ یہاں پر ہمارا حلوہ ماشاءاللہ سے مزید جو ہے نا وہ ڈرائی ہو گیا۔ ہم نے اپنی آگ کو جو ہے نا وہ میڈیم رکھنا ہے اور اس کو جو ہے نا ڈرائی ہونے دینا ہے۔ یہاں پر مزید جو ہے نا وہ تھوڑی سی دیر اور پکنے کے بعد یہاں پر بالکل جو ہے نا اور زیادہ تھک فارم میں آ گیا۔ ہم نے اس کی اچھے سے بنائی کرنی ہے۔ پہلے تو ہم اس کا جو اندر پانی تھا وہ ڈرائی کر لیتے، ابھی اینڈ پہ جب اس کا گھی اوپر آنا شروع ہو جائے گا ہم نے اپنی آگ کو تیز کرنا ہے اور اپنے جو حلوے کو جو ہے نا وہ بہت اچھے سے اس کی جو کرنی ہے بنائی، تاکہ ہمارا جو حلوہ ہے وہ بالکل مزیدار اور کھوئے جیسا بنے۔ اس کے اندر جو دودھ ہم نے شامل کیا جب وہ اچھے سے پک کے بالکل ڈرائی ہو جائے گا، اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ ماشاءاللہ سے بہت ہی زبردست آئے گا، دیسی گھی کے ساتھ، الائچی کے فلیور کے ساتھ بہت ہی زیادہ مزے کا لگتا ہے۔ میں تو اپنے بچوں کے لیے ضرور یہ بناتی ہوں اور خود بھی جو ہے نا وہ اس کے ساتھ جو ہے نا وہ ضرور مزے کرتی ہوں، بہت مزے کا بنتا ہے، بہت زبردست۔ آپ اس کو ضرور جو ہے نا وہ ٹرائی کیجیے گا اور آپ کو انشاءاللہ جو ہے نا یہ ضرور پسند آئے گا۔ یہاں پر ہمارا حلوہ ماشاءاللہ سے بالکل جو ہے نا وہ تقریباً ریڈی ہونے کو ہے اور ہم اس کی کر رہے ہیں یہاں پر بنائی جو ہے نا ہم نے اس کو ہلاتے جانا ہے، ہم نے آگ جلا کے اس کو چھوڑنا نہیں ہے۔ حلوے میں جو ہے نا وہ آپ کو تھوڑی سی اپنی جو ہے نا وہ پہلے طاقت دکھانی بھی پڑے گا، اس کے بعد کھائیں گے تو پھر مزید آپ کی جو ہے نا وہ آپ کو طاقت آ بھی جائے گی۔ اس کو بس ہلانا ہے، ہم نے اچھے سے اس کو ہلاتے جانا ہے، اس کی اچھے سے ہم نے بنائی کرنی ہے۔ ماشاءاللہ سے دیکھیں ہمارا جو دیسی گھی کیسے اس کے اوپر آ رہا ہے، جب ہمارا گھی اوپر آ جائے گا تو پھر ہمارا حلوہ جو ہے نا وہ ریڈی ہو جائے گا۔ بہت اچھے سے جو ہے نا ہم نے اس کی بنائی کی، ماشاءاللہ سے ہمارا جو دانے دار بالکل بہت مزیدار اور بہت ہی زیادہ جو ہے نا وہ ٹیسٹی حلوہ جو ہے نا وہ بن کے ریڈی ہو گیا ہے۔ اور حلوہ یہاں پر ہمارا جو ہے نا بالکل جو ہے نا وہ ریڈی ہے۔ ہم اس کی اچھے سے بنائی کرتے جا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ اس کو جو ہے نا وہ مکس کرتے جا رہے ہیں، ساتھ ساتھ اس کو جو ہے نا وہ ہم نے چھوڑنا نہیں ہے، نیچے نہ لگے، ورنہ آپ یہ حلوے کا جو ٹیسٹ ہے وہ بالکل جو ہے نا وہ خراب ہو جائے گا۔ ہمارا حلوہ یہاں پر بالکل اچھے سے جو ہے نا وہ ریڈی ہو گیا ہے اور ابھی ہم اس کو جو ہے نا وہ ڈش آؤٹ بھی کریں گے۔ بالکل یہاں پر جو ہے نا یہ ہلاتے اس کو ہم جو ہے فرائی کر رہے ہیں، وہ ماشاءاللہ سے بہت اچھے سے جو ہے نا وہ بالکل تیار ہو گیا ہے۔ اور یہاں پر ہم نے ایک جو ہے نا وہ پین لیا ہے جس میں ہم نے اس کو جو ہے نا وہ سیٹ کرنا ہے۔ آپ چاہیں تو سیٹ نہ بھی کریں اور اس کے اندر ڈائریکٹ جو ہے وہ نٹس اس کے اندر شامل کر دیں اور ایسے ہی اس کو گرم جو ہے نا سرو کریں۔ بہت ہی مزیدار ماشاءاللہ سے بہت ڈیلیشیس جو ہے نا حلوہ یہ بہت مزے کا لگتا ہے، اور آپ جو ہے نا کھائیں گے تو آپ کو اس کا جو ہے نا بہت ٹیسٹ بھی مزے کا لگے گا اور آپ کو بہت ہیلدی بھی لگے گا۔ یہاں پر پھر ہم نے اس کے جو ہے نا وہ نٹس جو ہے نا وہ نیچے لگا دیے، اس کے بعد اوپر ہم نے جو ہے نا اس کے اوپر حلوہ پھیلا دیا ہے اور حلوے کو ہم نے جو ہے نا تھوڑا سا بس آپ کو دکھانے کے لیے تھوڑا سیٹ کرنا ہے۔ آپ چاہیں تو سیٹ کریں، چاہے تو آپ اس کو ایسے بھی سرو کر سکتے ہیں۔ یہ ایسے گرم جو ہے نا کھانے کا اس کا بہت ہی زیادہ مزہ آتا ہے۔ اور یہاں پر ہم نے جو ہے نا اپنے حلوے کو جو ہے نا پھیلا دیا ہے اور اچھے سے جو ہے نا ہم اس کو روم ٹمپریچر پر جو ہے نا وہ پڑے رہنے دیں گے۔ اس کے بعد ہم اس کی جو ہے نا پیسز کٹ کریں گے اور پھر آپ کو دکھائیں گے کہ ماشاءاللہ سے اس کی جو لک آئی ہے، وہ اس کا جو کلر ہے، جو اس کا ٹیسٹ ہے، وہ ماشاءاللہ سے بہت ہی زیادہ زبردست آیا ہے۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی۔
ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کیجیے، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے بہت زیادہ خیال، اور انہیں اس طرح کی ہیلدی چیزیں جو ہے نا وہ مزید بنا کے دیتے رہیں۔ آپ اس حلوے کو جو ہے نا وہ ڈیلی روٹین میں بھی یوز کر سکتے ہیں، چاہے تو آپ کسی ایونٹ پہ بھی بنا سکتے ہیں۔ ابھی عید آ رہی ہے تو آپ ماشاءاللہ سے اس کو عید پہ بھی بنا سکتے ہیں، کیونکہ کھانے کا اگر آپ کو مزہ آتا ہے، جس چیز کا آپ کو مزہ آتا ہے، آپ اس چیز کو کسی بھی ٹائم بنا سکتے ہیں۔ اس کے لیے کوئی یہ ٹائم مخصوص نہیں کہ آپ جو ہے نا بس اس کو ڈیلی روٹین میں یوز کریں، یا آپ اس کو مہمان کو دیں، یا آپ اس کو عید پہ بنائیں۔ آپ جو اچھی چیز ہے، جو مزے کی چیز ہے، آپ اس کو جو ہے نا وہ بنا سکتے ہیں جب آپ کا دل چاہے، جب آپ کا کوئی مہمان ہے، جب آپ کو کوئی خاص ہے، جب آپ کے پیرنٹس آئے، جب آپ کے بچے ہوں، آپ کے ہسبینڈ آئے، آپ اس کو بنا سکتے ہیں۔ آپ یہ حلوہ بنائیں اور اب پھر ہمیں اس کا فیڈ بیک دیں کہ آپ کو جو ہے نا اس کا ٹیسٹ کیسا لگا۔ انشاءاللہ ہم ملیں گے آپ کو نئی ویڈیوز میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے بہت زیادہ خیال، اور ہمیں بھی رکھیے اپنی دعاؤں میں یاد۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔